मौलाना इकबाल कुरैशी साहब के बयानात और वज़ाइफ के लिए वीडियो को सब्सक्राइब करें। वनसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक सवाल जो अक्सर आशूरा मुहर्रम के दिनों में किया जाता है कि अहले सुन्नत वल जमात का यज़ीद के मुताल्लिक़ क्या अक़ीदा, क्या सोच, क्या नज़रिया है। इसके बारे में हमारे यहाँ दो किस्म के राय पाई जाती हैं और उन दो राय को अक्सर अवाम पर मुसल्लत किया जाता है। हमारे यहाँ तहक़ीक़ के बग़ैर ही राय कायम करना ये एक मामूल बन चुका है, ऐसा नहीं होना चाहिए। कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि यज़ीद सैयदना मुआविया बिन अबी सुफ़ियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का बेटा था। अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसको नामज़द किया, तो इसलिए जो यज़ीद को बुरा कहेगा गोया कि हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की जो फ़ैसला है, जो आपका इंतखाब है, उनको बुरा कहने का एक ज़रिया बन जाएगा। और वो हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मोहब्बत में यज़ीद का दिफ़ा करते हुए हज़रत हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर एतराज़ कर बैठते हैं, और ये हालांकि गलत है। मुआविया बिन अबी सुफ़ियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जब यज़ीद का इंतखाब किया, उस वक़्त यज़ीद जिहाद में भी शरीक होता था, इबादात भी करता था और कुस्तुनतनिया के जिहाद में शरीक था, इसमें कोई शक नहीं है, और नमाजी भी था। चूँकि मुग़ीरा बिन शुबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत अली के साथ मिलकर जंग जमल सिफ़ीन में शरीक रहे, नहरवान में शरीक रहे। मुग़ीरा बिन शुबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हुदैबिया के सहाबा में से हैं जिनको मग़फ़रत का ऐलान कुरान में हुआ। उन्होंने आपको कहा था, ए अमीरुल मोमिनीन, ए मुआविया बिन अबी सुफ़ियान, आप जो है किसी को नामज़द कर दें। अब नए नए लोग इस्लाम में दाखिल हुए हैं, अब फितना बर्पा ना हो जाए। पहले भी जंगें बहुत हुई हैं। जंग सिफ़ीन में 74,000 इंसान शहीद हुए, जंग जमल में 10,000 इंसान शहीद हुए, जंग नहरवान में जो ख़ारजियों के साथ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हुई, उसमें 4,000 इंसान शहीद हुए। तो ये ना हो बाद में भी यही मसले हों तो आप किसी को नामज़द कर दें। तो आपने 10 साल अपनी वफ़ात से पहले, चूँकि आपने 40 साल गवर्नर रहे, 20 साल आप खलीफतुल मुस्लिमीन रहे, तो आपने यज़ीद का इंतखाब किया, तो सिर्फ 5 के अलावा बाकी सब पूरी दुनिया 3 बर-ए-आज़म ने उसको मान लिया, क्योंकि उस वक़्त उसके अंदर ये कबाहतें नहीं थीं। तो इसलिए मुआविया बिन अबी सुफ़ियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुरा हम नहीं कह सकते। इल्म गैब तो उनके पास नहीं है, बाद में कोई कैसा हो जाता है तो किसी को कुछ नहीं पता। उसके बाद क्या हुआ, जब खिलाफत पर बैठा यज़ीद, तो फिर उसके अंदर जो है तब्दीलियाँ आईं, फ़िस्क़ व फ़ुजूर भी आ गया, फिर उसके अंदर जो है तब्दीली आ गई। उसने सख्ती की इन सहाबा के साथ और नवासे रसूल के साथ, अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर के साथ। अब ये बात जहन नशीन कर लें, हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी हैं, सहाबी का दिफ़ा हमारे ईमान का जुज़ है। यज़ीद का कोई सहाबियत नहीं है, यज़ीद ताबी भी नहीं है। देखें, सहाबी के लिए सोहबत होना ज़रूरी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या होना, सोहबत। जैसे आप मेरे पास बैठे हुए हैं, अब ये सोहबत जो है, नबी को देख लिया सहाबी ने, कोई अमल नहीं कर सका, फोत हो गया, जन्नत वाजिब है, यकीनी है उस पर, बख्शा हुआ है सहाबी। लेकिन ताबी के लिए सोहबत नहीं है शर्त। ताबी के लिए क्या है, इत्तबा, सोहबत के साथ इत्तबा। हजूर ने सहाबी के लिए लफ्ज़ सहाबी कहा, ताबी के लिए ताबी का लफ्ज़। ताबी हर देखने वाला सहाबी को ताबी नहीं होता, वरना मरवान भी ताबी है, फिर अब्दुल मलिक भी ताबी है, सुलेमान भी ताबी है, इब्न ज़ियाद भी ताबी बन गया, क्योंकि सहाबा का तो देखा इब्न ज़ियाद ने, शिमर ने भी देखा इब्न ज़ियाद सहाबा को, अनस बिन मालिक को देखा। सहाबी को देखने वाला ताबी नहीं होता, बल्कि सहाबी की इत्तबा करने वाला ताबी होता है। यज़ीद ताबी नहीं है, यज़ीद सहाबी नहीं है, यज़ीद मुत्तकी भी नहीं है, बाद में परहेज़गार भी नहीं है। अब याद रखें, काफिर नहीं है वो, ये भी अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है, वो काफिर नहीं है, क्योंकि लानत हमेशा उस पर आप कर सकते हैं जो कुफर की हालत में मर जाए। कुरान कहता है, इन्नल्लज़ीना कफ़रू व मातू व हुम कुफ़ार,
علیہ لعنت اللہ، جو کفر کی حالت میں مر گیا اس کو آپ لعنت کر سکتے ہیں، ابو جہل کو کر سکتے ہیں۔ اچھا، ایک آدمی فاسق ہے، فاسق ہے، اس کی آپ تعریف نہیں کر سکتے، آپ اس کی اقتداء نہیں کر سکتے۔ آپ اگر موازنہ ہو جائے، پوری کائنات یزید سے بھر جائے، نواسہ رسول حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاؤں کی خاک کو نہیں پہنچ سکتے۔ پہنچ سکتے ہیں کبھی؟ ہمارا تو عقیدہ ہے اہل سنت کا کہ ساری کائنات کے کتب، ابدال، ولی اکٹھے ہو جائیں، صحابی کی پاؤں کی خاک کو نہیں پہنچ سکتے۔ تو صحابی اور غیر صحابی کا جب موازنہ آئے گا تو ہمارا ووٹ، ہمارا دماغ، ہماری رائے صحابی کے پلڑے میں ہوگی، اور صحابی بھی نواسہ رسول ہو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نواسہ ہو، سیدہ فاطمہ کا بیٹا ہو، سیدنا علی کا بیٹا ہو، اور جنت کے نوجوانوں کا سردار ہو، اور اس کے مقابلے میں یزید کی تعریف کرنا ہم اپنی عاقبت کو خراب کے مترادف سمجھتے ہیں۔ چونکہ یہ جملہ میں نے نہیں کہا، یہ جو عاقبت خراب کا، یہ جملہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ فتاوی ابن تیمیہ کے اندر لکھا ہے، عربوں کے مفتی ابن تیمیہ جن کو عرب لوگ تقلید کرتے ہیں، وہ فتاوی ابن تیمیہ کے اندر ہے، جب آپ کے بیٹے صالح بن احمد بن حنبل کہنے لگے ابا جان کیا یزید کی کوئی تعریف کر سکتا ہے، تو آپ نے فرمایا وَهَلْ يُحِبُّ يَزِيدَ أَحَدٌ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، کا کوئی یزید کی تعریف کر سکتا ہے جو آخرت پہ ایمان رکھتا ہو؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو مرنے کے بعد رسول اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا یقین ہے، اور وہ یزید کی تعریف کر کے نواسہ رسول کو نعوذ باللہ اپنے دل میں محبت کم کرتا ہے؟ تو اس لیے یاد رکھیں، فاسق تھا وہ، فاسق ہونے پر اتفاق ہے ہمارے اکابرین کا، سب کا، پہلے نہیں تھا، بعد میں ہو گیا۔ کہتے جی قسطنطنیہ کی جنگ میں ترکی استنبول گیا حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کی قبر پر، تو مجھے ایک سکالر نے کال کی، کہا جی پاکستان سے کہ آپ دیکھیے قبر پہ کہ جنازہ کس نے پڑھایا تھا اس کا، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ میں نے کہا ہمیں پتہ ہے، ابن کثیر کے اندر ہے تو تاریخوں میں کہ یزید بن معاویہ نے پڑھایا تھا۔ قسطنطنیہ پہ حملہ کرنے والے کے لیے حدیث ہے، صحیح حدیث، مغفور اللہ، اس کی مغفرت ہو جاتی ہے۔ جیسے حاجی کے لیے ہے نا، حاجی حج کر کے آتا ہے تو پچھلے گناہ معاف ہوتے ہیں یا اگلے؟ عاشورہ کا آج آپ روزہ رکھیں گے تو آپ کا پچھلا گناہ معاف ہوگا نا۔ آپ نے جو ہے نا رمضان کے روزے رکھے، پچھلے گناہ معاف ہوں گے۔ آپ نے وضو کیا تو آپ کے پچھلے گناہ معاف ہوں گے۔ تخصیص صرف صحابہ بدریین کے لیے ہے کہ ان کے لیے اللہ نے کہا کہ آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہو گئے، اس کے علاوہ کسی کے لیے نہیں ہے۔ آپ دیکھیں یزید بن معاویہ قسطنطنیہ میں شریک ہوا، اس وقت تک مغفور اللہ، پچھلے گناہ معاف، لیکن یہ کربلا کا مارکہ بعد کا ہے، اس کے بعد کا ہے، شہادت حسین بعد کا ہے، قتل اہل البیت بعد کا ہے، واقعہ حرہ بعد کا ہے، یہ جتنے واقع ہیں یہ بعد کے ہیں۔ تو اس لیے یاد رکھیے اہل سنت والجماعت علماء دیوبند کا اس پر مسلم رائے یہی ہے کہ یزید فاسق تھا اور اس کی تعریف نہیں کرنی چاہیے۔ باقی لعنت تو ہم نہیں بیچ سکتے، کیونکہ لعنت کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، اس کا اللہ اسے بخشے تو بخش سکتا ہے، لیکن پکڑے تو سخت پکڑے گا، کیونکہ اس نے جو گناہ کیا ہے وہ گناہ کوئی چھوٹا نہیں ہے، وہ کوئی چھوٹا گناہ نہیں ہے۔ تو اس لیے ہمارے جو تعریف کرتے ہیں یزید کے مقابلے پہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لا کر پھر یزید کو امیر کہہ دیتے ہیں یا رحمت اللہ علیہ کہہ دیتے ہیں یا یزید کی تعریف کر دیتے ہیں، کل قیامت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ لوگ شرمندہ ہوں گے، اس لیے کہ جس نے حمایت کا اظہار کیا قتل حسین پر وہ بھی جہنم کا ایندھن بنے گا، کیونکہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل پر شمر نے جو کردار ادا کیا، جو عمر ابن سعد نے ادا کیا، جو ابن زیاد نے ادا کیا، تو یزید نے ان پر کوئی سختی نہیں کی، کوئی پوچھ نہیں کی۔ یہ حکومت اس کی تھی، بادشاہت اس کی تھی، اور یہی بات مولانا مکی حجازی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے حرم کعبہ میں بیٹھ کر یہی جملہ کہا کہ وہ قصوروار ہے، اس نے قتل حسین میں حصہ ڈالا ہے، ان کو نہ پکڑ کر نہ سزا دے کر۔ تو اس لیے یاد رکھیں یزید کی تعریف کرنا اپنی آخرت خراب کرنے کے
مترادف ہے۔ تو یہ ہمارا عقیدہ ہے، ہمارے اکابرین کی رائے ہے، اور اللہ رب العزت ہمیں اسے سمجھنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مولانا اقبال قریشی صاحب کے بیانات اور وظائف کے لیے کو سبسکرائب کریں۔